बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 फरवरी 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इन्फो टीवी चैनल आप तक लाता है ऑथेंटिक खबरें। साथ में मौजूद बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन बर वक्त पहुँच सके। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें शामिल होंगी वो तमाम खबरें जो आप जानना चाहते हैं और आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा कॉर्निश जाने वाले तमाम रास्ते सील। दमाम और खैबर का कॉर्निश भी बंद कर दिया गया। मक्का मुकरमा रीजन की पुलिस ने कमिश्नर जद्दा के अहकामात पर अमल करते हुए कॉर्निश को जाने वाले तमाम रास्ते सील करने के बाद वहां आर्जी चेक पोस्ट कायम कर दी। दूसरी जानब मशरक़ी रीजन में दमाम और खैबर का कॉर्निश भी एहतियाती तदबीर के तहत आर्जी तौर पर बंद करके वहां आने वालों को दूसरे रास्ते से जाने की हदायत की जा रही है। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक जद्दा कॉर्निश पर बड़ी तादाद में जुमे को लोग तफरीक के लिए जमा हो गए थे, जहां कसीर तादाद में लोगों के जमा होने पर कॉर्निश को आर्जी तौर पर बंद करने का फैसला किया गया था। न्यूज़ रिपोर्ट में कहा गया है कि तफरीक की गर्ज से साहिल पर आने वाले एहतियाती तदबीर पर अमल नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से कोरोना वबा तेज़ी से फैलने का खदशा था। सबक न्यूज़ ने अपने ज़राए के हवाले से कहा कि साहिल को खोलना वहां आने वालों को मुकम्मल तौर पर ज़वाबत पर अमल करने से मशरूत कर दिया गया है। ताहम आर्जी तौर पर कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती तदबीर पर अमल करते हुए इसको बंद करके चेक पोस्ट पुलिस के लिए कायम कर दी गई है। पुलिस एहलकार साहिल पर आने वालों को मना कर रहे हैं। आइंदा 2 से 3 हफ्तों में कोरोना केसेस में कमी होगी। सऊदी माहिर मुतअद्दी इमराज डॉक्टर समी गज़ाल ने तवक्को ज़ाहिर की है कि आइंदा 2 से 3 हफ्तों के अंदर कोरोना केसेस में कमी होगी। ताहम उसके लिए लाजमी है कि हर शख्स अपनी जगह रहते हुए ज़वाबत पर सख्ती से अमल करे। अल अखबारिया टीवी से बात करते हुए डॉक्टर समी गज़ाल का कहना था कि कोरोना के हवाले से हमारा गुज़श्ता जो तजर्बा था इंतहाई कामयाब रहा। मुझे यकीन है कि सऊदी अरब में कायम मसाली निज़ाम सेहत जल्द इस मर्ज़ को फैलने से रोकने में कामयाब हो जाएगा, जैसा कि पहली वबा के दौरान हुआ था। उन्होंने मज़ीद कहा कि तवक्को के मुताबिक मौजूदा कोरोना की वबा के तहत केसेस में आइंदा 2 हफ्ते तक इजाफा होगा। उसके बाद केसेस में इजाफा होना रुक जाएगा और तीसरे हफ्ते के बाद केसेस में कमी होना शुरू होगी। अल अखबारी चैनल के इस सवाल पर कि क्या हम कर्फ्यू या लॉकडाउन की जानब जा सकते हैं, डॉक्टर गज़ाल का कहना था कि एहतियाती तदबीर पर सख्ती से अमल करना होगा, जबकि हमारा सेहत का निज़ाम इंतहाई मजबूत है और हर किस्म के हालात और वायरस को फैलने पर काबू पाने की सलाहियत रखता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि अगर आज हम सख्त इक़दामात नहीं करते तो इस वबा को फैलने से नहीं रोक सकेंगे। ताहम जो कुछ मैं देख रहा हूँ उसके मुताबिक हर कोई अपनी हद तक कवायद पर अमल करने के लिए मुस्तैद है और हम दोबारा कर्फ्यू या जुज़वी कर्फ्यू की जानब नहीं जाएंगे। वाज़ेह रहे, अल अरबिया टीवी ने रियाद के कदीम इलाके मनफूहा में होने वाले रश की फुटेज दिखाई थी, जहां रेडी फरोशों के इर्द गिर्द लोगों का बहुत रश था, जिसकी वजह से समाजी फासले के असूलों पर अमल मुमकिन नहीं रहा था, जबकि लोग मास्क की एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने में भी लापरवाही बरत रहे थे। सफरी पाबंदियाँ, SOPs का नफाज और तवक्कल एप्लीकेशन की बहाली समेत सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते क्या क्या हुआ उसका थोड़ा फ्लैशबैक शामिल करते हैं। गुज़श्ता हफ्ते सऊदी अरब ने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए पाकिस्तान, इंडिया समेत 20 ममालिक पर पाबंदी लगा दी। इसके अलावा मसाजिद में नए SOPs का नफाज किया गया, जबकि सिनेमा घरों की टिकटों की वापसी, अवामी मकामात पर सख्त हिफाजती इक़दामात का ऐलान किया गया। पिछले हफ्ते में चंद जो वाक़यात पेश आए हैं उसमें सबसे बड़ी अपडेट जो थी वो 20 मुल्कों पर आर्जी सफरी पाबंदी थी। उसके अलावा सऊदी शहरियों के लिए विजिट वीज़ा, ट्रांजिट और टूरिस्ट वीज़ा फ़ीस पाकिस्तान ने ख़त्म कर दी। सऊदी अरबियन एयरलाइन के टिकट इजरा से लेकर 1 साल तक वैलिड रहेंगे। वज़ारत इस्लामी अमूर ने अज़ान और तकबीर का दुरानिया 10 मिनट मुकर्रर कर दिया। रेस्टोरेंट में टेबल सर्विस पर पाबंदी लगा दी गई। जद्दा कॉर्निश को एहतियाती तौर पर बंद कर दिया गया। सिनेमा की टिकटों की रकूम की वापसी का सिलसिला शुरू हो गया। सऊदी वीमेंस फुटबॉल लीग की टेलीविज़न कवरेज, तवक्कल एप्लीकेशन में ख़राबी और फिर काम करने लगी। इसके अलावा और भी पाकिस्तानी सफारतखानों से मैनुअल वीज़ों का इजरा, जद्दा बंदरगाह में जहाज़ रानी वक्ती तौर पर मुअत्तल कर दी गई। ये तो था कुछ पिछले हफ्ते का फ्लैशबैक। मज़ीद खबरों की तरफ बढ़ते हैं। कफ़ील दूसरी जगह ट्रांसफ़र के लिए इनकार करे तो क्या करें। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात मामूल पर आने लगे थे कि कोरोना के जो नए केसेस हैं वो सामने आने लगे। इसी सिलसिले में इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पर दोबारा से पाबंदी आयद कर दी गई है। मौजूदा सूरत हाल को सामने रखते हुए इन्फो टीवी के सामईन ने कुछ सवालात अरसाल किए हैं, जिनके जवाब दिए जा रहे हैं।
غلام حسین کا سوال ہے کہ ایک کمپنی میں 3 سال قبل نقل کفالہ کرایا تھا، جبکہ ملازمت کا معاہدہ 2 سال کا تھا۔ اب 3 سال ہو گئے، میں چاہتا ہوں کہ دوسری جگہ ٹرانسفر کرا لوں، مگر کمپنی والے کفالہ نہیں دے رہے، حالانکہ پہلا ویزا ان کا نہیں تھا، کیا کروں؟ سعودی عرب میں قانون محنت کے مطابق آجر یعنی کفیل کو یہ حق ہے کہ وہ اپنے کارکن کو کفالت کی تبدیلی کی اجازت دے یا نہیں، تاہم اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ کارکن جس ویزے پر ہو وہ ویزا آجر کا ہی ہو جس پر کارکن غیر ملکی آیا تھا۔ اس صورت میں کفیل اپنے کارکن کی سروسز ختم ہونے کے بعد اسے دوسری جگہ کام کرنے کے لیے ریلیز یعنی کفالت کی تبدیلی اجازت دینے یا نہ دینے کا مجاز ہے۔ اگر کارکن کسی دوسرے کے ویزے پر سعودی عرب آتا ہے، جیسا کہ اس کیس میں ہے، اس صورت میں کفیل کو یہ حق نہیں ہوتا کہ خدمات ختم ہونے کے بعد وہ کارکن کی رضامندی کے بغیر اس کا خروج لگائے۔ تاہم اگر کوئی ایسی غیر قانونی خلاف ورزی ریکارڈ کی گئی ہو جس پر سزا کے طور پر اس کو ایگزٹ بھیجنا ہو تو اس کو یہ اختیار ہوگا، تاہم اس کے لیے عدالتی فیصلہ ضروری ہوگا۔ جیسا کہ آپ نے کہا آپ کا ایگریمنٹ 2 سال کا تھا، اب 3 سال ہو گئے، اس صورت میں آپ کو چاہیے کہ آپ فوری طور پر پہلے تو ایگریمنٹ کی تجدید کریں، اگر نہیں کرانی تو اس صورت میں لیبر کورٹ سے رجوع کریں، جس کے لیے آپ سفارت خانہ یا قونصلیٹ کے شعبہ ویلفیئر سے رجوع کر کے انہیں درخواست دے کر مدد طلب کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے خلاف کسی قسم کا مقدمہ نہیں تو اس صورت میں آپ کی کمپنی اس بات کی پابند ہوگی کہ وہ آپ کی مرضی کے بغیر آپ کو خروج نہائی نہ بھیجے۔ اگر آپ کفالت کی تبدیلی یعنی نقل کفالہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ لینا آپ کا قانونی حق ہے۔ انفو ٹی وی کے ایک سامعین نے سوال کیا ہے کہ خروج عہدہ پر گئے ہوئے شخص کے کفیل کی موت ہوگی، اب اس کی واپسی کس طرح ممکن ہوگی؟ سعودی عرب میں وراثت کے قانون میں کسی بھی سعودی شہری کی موت ہونے کی صورت میں اس کے جو لواحقین ہوتے ہیں عدالت میں پیش ہو کر اپنا ایک نمائندہ مقرر کرتے ہیں جسے ورثاء کی جانب سے محدود فیصلے کرنے کا اختیار دیا جاتا ہے۔ قانونی وارث کے ذمہ فوت ہونے والے شخص کے نام سے کاروباری معاملات کے علاوہ غیر ملکی کارکنوں کے معاملات کی نگرانی بھی ہوتی ہے، جو کارکنوں کے اقاموں کی تجدید اور ان کے فائنل ایگزٹ یا ری انٹری ویزوں کے اجرا وغیرہ کے امور نمٹاتا ہے۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ خروج عہدہ یعنی ایگزٹ انٹری پر گئے ہوئے شخص کے کفیل کا انتقال ہو گیا، واپسی کیسے ہوگی؟ اس صورت میں آپ کے خروج عہدہ کی مدت باقی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ پہلی دستیاب فلائٹ کے ذریعے واپس آ سکتے ہیں۔ اس کے بعد کفیل سے جو ان کے ورثاء ہیں ان سے مل کر آپ کے باقی قانونی معاملات حل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ویزا ختم ہو چکا ہے، اس صورت میں جب تک آپ کے کفیل کا قانونی وارث یا نمائندہ آپ کا خروج عہدہ یا اقامے کی مدت میں توسیع نہیں کرائے گا، آپ کی واپسی مشکل ہوگی۔ ریاض میں لینڈنگ کی اجازت نہ ملنے پر پی آئی اے کا طیارہ 1.5 گھنٹہ فضا میں چکر لگاتا رہا۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا طیارہ سعودی عرب کی فضائی حدود میں 1.5 گھنٹے سے زیادہ فضا میں چکر لگاتا رہا۔ پی آئی اے کو طیارے کو سعودی عرب کے ریاض ایئرپورٹ پر لینڈنگ کی اجازت نہ ملی، جس کی وجہ سے طیارہ فضا میں چکر لگاتا رہا۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق پی آئی اے کا خالی جہاز اسلام آباد سے ریاض کے لیے روانہ ہوا تھا، لیکن طیارے کو ریاض ایئرپورٹ کی ایئر فیلڈ بند ہونے کی وجہ سے لینڈنگ کی اجازت نہیں ملی۔ تاہم 1.5 گھنٹے کے بعد کلیئرنس ملتے ہی طیارے کی ریاض ایئرپورٹ پر لینڈنگ۔ سعودی شہری کی غیر معمولی یادداشت، گوگل کا خطاب دے دیا گیا۔ سعودی شہری محمد المطلق نے غیر معمولی یادداشت کا مظاہرہ کر کے ہم وطنوں سے گوگل کا خطاب حاصل کر لیا۔ محمد المطلق گزشتہ صدی کے 5ویں عشرے سے اب تک پیش آنے والے واقعات، ان کی تاریخ اور مقامات کے حوالے سے متعلق سوالات کیے گئے، جس کے جواب کمپیوٹر کی طرح دیتے ہیں۔ کئی ٹی وی چینلز کے آن ایئر پروگراموں میں کیے جانے والے مشکل سوالات کے جوابات دینے میں کامیاب رہے۔ جرائم اور گرفتاریاں، محکمہ امن عامہ کی رپورٹ۔ سعودی عرب میں محکمہ امن عامہ کی جانب سے رواں ہفتے ہونے والے باعث جرائم کے حوالے سے کہا گیا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں نے 1 سعودی اور 5 یمنیوں کو چوری کے الزام میں گرفتار کیا ہے۔ ملزمان نے مختلف دکانوں میں نقب لگا کر وہاں سے تقریباً 2,80,000 ریال چوری کیے تھے۔ ویب نیوز سبق نے امن عامہ کی جانب سے جاری ویڈیو بیان میں کہا کہ پولیس نے ایک شہری کو عوامی مقام پر ہوائی فائرنگ کرنے کے الزام میں حراست میں دیا، جبکہ ایک سعودی کو سوشل میڈیا پر کم عمر بچے سے نازیبا گفتگو کرنے پر گرفتار کیا۔ سردی میں اضافے کا امکان، سخت بختہ وہ ہوائیں چلیں گی۔ سعودی عرب میں محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ 6 فروری کو مملکت کے بعض علاقوں میں سردی کا امکان شروع ہو جائے گا، جبکہ بعض مقامات پر یک ہفتہ جو ہوائیں ہیں وہ چلیں گی۔ ویب نیوز آجل نے قومی مرکز برائے موسمیات کے حوالے سے بتایا کہ سعودی عرب کے شمال وسطی اور مشرقی علاقوں میں درجہ حرارت میں کمی ہونے کا بہت زیادہ امکان ہے۔ جنوبی علاقے کو نشانہ بنانے کی حوثیوں کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔
سعودی سیکیورٹی فورس نے حوثی ملیشیا کی طرف سے داغا جانے والا ڈرون ناکارہ بنا دیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق اتحادی فوج کے ترجمان بریگیڈیئر ترکی المالکی نے کہا کہ حوثی باغیوں نے آج اتوار کی صبح جنوبی علاقے کو نشانہ بنانے کی کوشش کی۔ ریڈار پر اطلاع ملتے ہی سعودی فضائیہ نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے حوثی ڈرون کو فضا میں نشانہ بنا کر تباہ کر دیا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔